پاکستان بمقابلہ آسٹریلیا پہلے ون ڈے میچ کے لیے پاکستان کرکٹ ٹیم کی خطرناک بلینک 11 کا اعلان۔ پاکستان کرکٹ ٹیم میں بڑی تبدیلیاں کر دی گئی ہیں۔ پاکستان بمقابلہ آسٹریلیا پہلا پاکستان کرکٹ ٹیم کی بلینک 11 میں بڑی تبدیلیاں کر دی گئی ہیں۔ تمام تر رپورٹ اس ویڈیو کے اندر آپ دوستوں کو بتانے والا ہوں۔ دوستو، پاکستان ٹیم کے سچے اور پکے فینز ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن دبا کر آل پر لازمی کلک کر دینا ہے۔ تو دوستو، بڑھتا ہوں ویڈیو کی جانب اور آپ دوستوں کو بتاتا ہوں اس حوالے سے مکمل تفصیل۔ دوستو، پاکستان بمقابلہ آسٹریلیا پہلا ون ڈے میچ 29 مارچ کو کھیلا جائے گا۔ پاکستانی وقت کے مطابق یہ میچ شام کے 3 بجے شروع ہو جائے گا۔ اس ویڈیو کے اندر آپ دوستوں کو پاکستان کرکٹ ٹیم کی پلینگ 11 بتانے والا ہوں۔ دوستو، پہلے نمبر پر ہوں گے عبداللہ شفیق، دوسرے نمبر پر ہوں گے امام الحق، اگر تیسرے نمبر کی بات کر لیتے ہیں دوستو، تیسرے نمبر پر ہوں گے فخر زمان، اور چوتھے نمبر پر ہوں گے کپتان بابر اعظم، پانچویں نمبر پر ہوں گے محمد رضوان، چھٹے نمبر پر ہوں گے بیک ہٹر آصف علی، ساتویں نمبر پر ہوں گے عثمان قادر، اگر آٹھویں نمبر کی بات کر لیتے ہیں دوستو، آٹھویں نمبر پر ہوں گے اماد وسیم، نویں نمبر پر ہوں گے محمد وسیم جونیئر، اور دسویں نمبر پر ہوں گے فاسٹ بولر حسن علی، گیارہویں نمبر پر ہوں گے فاسٹ بولر شہین شاہ آفریدی۔